السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں کچھ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں آری والا سے۔ آری والا سے ہمارے بیورو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او پاک پتن صاحب زادہ بلال عمر نے ڈی ایس پی محمد آصف کے ہمراہ بورے والا چوک میں صحافیوں سمیت عام افراد میں مفت ہیلمٹ اور بیک لائٹ سٹیکرز تقسیم کیے۔ اس سلسلے میں سادہ اور پروکار تقریب کا اہتمام ٹریفک پولیس آری والا کی جانب سے کیا گیا۔